بسم الله الرحمن الرحيم والليل اذا يغشى قسم ہے رات کی جبکہ وہ چھا جائے والنهار اذا تجلى اور دن کی جبکہ وہ روشن ہو وما خلق الذكر والانثى اور اس ذات کی جس نے نر اور مادہ کو پیدا کیا ان سعيكم لشتى در حقیقت تم لوگوں کی کوششیں مختلف قسم کی ہیں فأما من اعطى واتقى تو جس نے راہ خدا میں مال دیا اور خدا کی نافرمانی سے پرہیز کیا وصدق بالحسنى اور بھلائی کو سچ مانا فسنيسره لليسرى اس کو ہم آسان راستے کے لیے سہولت دیں گے وأما من بخل واستغنى اور جس نے بخل کیا اور اپنے خدا سے بے نیازی برتی وكذب بالحسنى اور بھلائی کو جھٹلایا فسنيسره للعسرى اس کو ہم سخت راستے کے لیے سہولت دیں گے وما يغني عنه ماله اذا تردى اور اس کا مال آخر اس کے کس کام آئے گا جبکہ وہ ہلاک ہو جائے اِنَّ عَلَيْنَا لَلْهُدَى بے شک راستہ بتانا ہمارے ذمہ ہے وَإِنَّ لَنَا لَلْآخِرَةَ وَالْأُولَى اور در حقیقت آخرت اور دنیا دونوں کے ہم ہی مالک ہیں فَأَنذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّى بس میں نے تم کو خبردار کر دیا ہے بھڑکتی ہوئی آگ سے لا يصلاها الا الاشقى اس میں نہیں جھلسے گا مگر وہ انتہائی بدبخت الذي كذب وتولى جس نے جھٹلایا اور منہ پھیرا وسيجنبها الاتقى اور اس سے دور رکھا جائے گا وہ نہایت پرہیزگار الذي يؤتي ماله يتزكى جو پاکیزہ ہونے کی خاطر اپنا مال دیتا ہے وما لأحد عنده من نعمة تجزى اس پر کسی کا کوئی احسان نہیں ہے جس کا بدلہ اسے دینا ہو إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى وہ تو صرف اپنے رب برتر کی رضا جوئی کے لیے یہ کام کرتا ہے ولسوف يرضى اور ضرور وہ اس سے خوش ہوگا